شریف خاندان کے خلاف ایون فیلڈ ریفرنس آخری مرحلے میں داخل ہو گیا۔ نواز شریف نے بیان ریکارڈ کرواتے ہوئے کہا، اختر راجہ واجد ضیاء کے کزن ہیں، ان کا عدالتی بیان جانبدار تھا۔ نگران وزیراعظم کا اعلان آج ہونے کا امکان، وزیراعظم اور اپوزیشن لیڈر کی ملاقات متوقع۔ پیپلز پارٹی نے ذکا اشرف اور جلیل جیلانی کے نام پیش کر دیے، عبداللہ حسین ہارون، تصدق جیلانی، عشرت حسین کے نام بھی فہرست میں شامل۔ ملک بھر میں شدید گرمی کی لہر، کراچی میں آج بھی سورج کا پارا ہائی ہوگا، کراچی کا درجہ حرارت 43 ڈگری تک جانے کا امکان۔ محکمہ موسمیات کے مطابق گرمی کی لہر مزید 2 روز جاری رہے گی۔ حکومت کے رمضان میں سحر و افطار اوقات میں لوڈ شیڈنگ نہ کرنے کے دعوے ہوا ہو گئے۔ کراچی سمیت مختلف شہروں میں لوگوں نے سحری اندھیرے میں کی شہر قائد میں بجلی کی آنکھ مچولی، شہریوں کو شدید مشکلات کا سامنا۔ پانچ سال کا جواب دو، قوم کو حساب دو، نون لیگ نے 2013 کے الیکشن بجلی بحران خاتمے کے منشور پر لڑا، 5 برس بجلی کے پیداوار کے بلند و بانگ دعووں میں گزار دیے۔ ملک میں لوڈ شیڈنگ بدستور جاری۔ اور برطانیہ میں شاہی شادی کا البم بھی سامنے آ گیا، برطانوی شاہی خاندان پرنس ہیری اور میگن مارکل کی شادی کی تصاویر جاری، تصاویر میں دولہا دولہن ملکہ الیزابتھ سمیت شاہی افراد نمایاں۔ السلام علیکم، تہلکہ نیوز کے ساتھ میں ہوں عامر بیگ اور میں ہوں نصرت خلیل۔ ہیڈ لائنز آپ نے جانی، اگر آپ مزید خبروں سے باخبر رہنا چاہتے ہیں تو وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ تہلکہ.tv۔